جو کچھ جاننے آن جتھا تک زین رسائی ہے آواز علی پونج ہے تو سانے سامنے پیچھے کی طرح حاضر کرا میرے نال میرے بڑے بھائی راجہ ندیم ناظر صاحب کسی کسی انہیں پیچھے پیچھے چلن دی آجر یہ محفل میرے بھائی محفوظ مجر انہاری شادی خانہ بادینہ سلسلہ میرے بھائی محفل نپانی رفاقت گورسی جی مختار گورسی بشارت گورسی طاہر سعودی عرب ہن پوری شہزادہ گورسی جی مختار گورسی واحد گورسی وارث گورسی سری گورسی جی سڑے بھائی ریاست گورسی اور میرے بھائی بیرسٹر پرویز یو کے ساڑی بزر بیٹر ہنڈی ویلکم آکھنا میاں صاحب نہ بولک میرے نالو ہر کوئی بہتر میں ہاں نیچ آیانا تھوڑا بہتا شیر سخن دا تی کاٹا بھاتا جانا تو جو کچھ جاننے ہیں انشاءاللہ کو سنچر سا اسا جیٹال بھی اسا تسا کی محضوظ گری گا چھا سب تو پہلا شیر میرے علاقے نہیں بڑی جانی بیٹھانی شخصیت راجہ یعقوب فکری انہوں نے اتھانے لکھی ایک گل ہے تواز کی دیا کیا تیرے
اشتركوا
चौधरी अब्दुल शुक्र गुजर वाले भाई नसीर मुगल सारी बजाने का दिन का वेलकम दरबार में सलमा और अजीज खुरम रजा जी इसने खुशी मोहब्बत मोहब्बत ساري يا بابا نو
آواز کا خوبصورت و دلکش اور دلوں کو چھوتا انداز کشمیر ساؤنڈ کوٹلی ہر قسم کے پروگرام میں ساؤنڈ سسٹم مناسب ریٹ پر لگوائیں اب گھر کے چھوٹے فنکشن ہوں یا عظیم الشان محافل کشمیر ساؤنڈ کوٹلی آپ کی خدمت میں پیش محفل نعت محفل میلاد قوالی جلسہ جلوس سکول فنکشن شیر خانی اور دیگر تقریبات میں بہترین سروسز کے ساتھ کشمیر ساؤنڈ کوٹلی خواتین کے پروگرام میں انڈور ساؤنڈ سسٹم مناسب ریٹ پر لگوائیں کشمیر ساؤنڈ کوٹلی کالج روڈ رولی گلی کوٹلی آزاد کشمیر پروپرائٹر محمد جنید اقبال بارڈ کانٹیکٹ نمبر 03009848607